أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وسلم أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. محترم علماء کرام و حاضرین مجلس اور معزز خواتین، یوں تو صدارتی خطاب سب سے آخر میں ہوتا ہے. ہمارے محترم ناظم اجلاس مولانا عبد الرحیم صاحب جامعی حفظہ اللہ نے یہ وضاحت نہیں فرمائی کہ میرے بعد فاضل مقرر حضرت مولانا حافظ عبدالعظیم صاحب مدنی حفظہ اللہ موجود ہیں. انشاءاللہ محترم کا خطاب آخری خطاب ہوگا. یوں صدارتی خطاب کے لیے جو عام طور پر ایک رسم ہے کہ سب سے آخر میں ہوگا، لیکن میں نے دیکھا ہے اپنے بزرگوں کو، اپنے اسلاف کو، کہ صدارتی خطاب کبھی پہلے بھی ہوتا ہے، کبھی درمیان میں ہوتا ہے، اور کبھی آخر میں بھی ہو جاتا ہے. لیکن کیا کیا جائے کہ جب صدر محترم خطاب کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں تو میں نے دیکھا کہ کہیں کھانا تقسیم ہو رہا ہے تو کہیں کرسیاں اٹھائی جا رہی ہیں. تو میں نے مناسب سمجھا کہ خادم جماعت ہونے کی حیثیت سے کچھ ضروری جو مشورے ہیں، ضروری باتیں ہیں، ضروری نصیحتیں ہیں جو میری اپنی ذات کے لیے بھی ہے اور ہمارے اپنے جماعتی اخوان کے لیے بھی ہیں اور ہماری مائی بہنوں کے لیے بھی ہیں، چونکہ اس مجلس میں جہاں علماء ہیں وہاں ذمہ داران جماعت بھی ہیں، متولیان مساجد بھی ہیں، مدارس کے اساتذہ بھی ہیں، کالج کے طلباء بھی ہیں، نوجوان بھی ہیں، بزرگ بھی ہیں، مرد بھی، خواتین بھی ہیں. ان سب کے لیے جماعت و جمعیت، دعوت و تبلیغ سے متعلق کچھ ضروری مشورے اور نصیحتیں آپ کو دینی ہیں. میں امید کرتا ہوں ہمارے جماعتی اخوان سے کہ میری ان باتوں کو جو مختصر وقت میں ہوں گی، اور میں نے اپنے طور پر خود کہا کہ میرا وقت زیادہ سے زیادہ 15 منٹ ہوگا. سب سے پہلے میں اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں اس بات کی توفیق دی کہ یہاں اتنا منظم اور عظیم الشان اجلاس کی انعقاد کی. اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں ضلعی جمعیت اہل حدیث بلہاری کے لیے، بالخصوص خاص پیٹ کی جمعیت کے لیے، کہ اللہ سبحانہ وتعالی ان حضرات کے دین و ایمان میں، عمر و اقبال میں، روٹی و رزق میں اللہ تعالی برکتیں اور رحمتیں نازل فرمائے. اور ضلعی جمعیت اہل حدیث بلہاری بالخصوص خاص پیٹ کے احباب نے پوری جماعت اہل حدیث کرناٹک کے لیے، یہاں موجود تمام حاضرین کے لیے ایک بہترین مثال پیش کی، بہترین نمونہ پیش کیا ایثار کا، قربانی کا، اور ایک بہترین نمونہ پیش کیا ہر قسم کا تعاون جماعت کو دے کر کے کہ کس طرح اجلاس کو کامیاب و کامران کیا جا سکتا ہے. میرا اندازہ ہے کہ اگر میں آپ سے یہ سوال کروں کہ اجلاس کس حد تک کامیاب رہا، میں سمجھتا ہوں کہ آپ میں سے 99% لوگ یہی کہیں گے کہ 99% کامیاب رہا. لیکن میں
یہاں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اجلاس کی کامیابی کب، کس صورت میں، کس حالت میں ہوگی؟ اجلاس کی کامیابی اس حیثیت سے کہ یہاں اچھی تقریریں ہوئیں، اچھے بیانات ہوئے، انتظامات بہت اچھے تھے، اس حیثیت سے تو یہ کامیاب رہا۔ اب کامیابی، جو اصل کامیابی ہے، وہ ہمارے سامعین پر ہے کہ جو کچھ کہ آپ نے یہاں سنا ہے انشاءاللہ اس پر عمل کریں گے۔ ایک زمانہ تھا کہ میں نوجوان تھا اور ہمارے مولانا عبد الرحیم صاحب نے بزرگ کہہ کر کے مجھ کو بوڑھا کر دیا ہے۔ ہمیشہ اعلان کرتے ہیں کہ ہمارے بزرگ عالم دین۔ میں نے کہا میں کب سے بزرگ ہو گیا ہوں؟ میرے سفید بال اس بات کی علامت نہیں ہے کہ میں نوجوان نہیں ہوں۔ ایک وقت تھا جب ان اجلاسوں سے میں خطاب کرتا، نوجوان ہوتے، جہیز کے لین دین کے خلاف جب تقریریں ہوتی، نوجوان کھڑے ہوتے، اپنے ہاتھ اٹھا کر اللہ کو حاضر، اللہ رب العالمین کو ناظر سمجھ کر کے گواہ بناتے کہ انشاءاللہ مولانا سینکڑوں نوجوان، میں نے تقریر کی تھی سری نواس پور میں، سینکڑوں نوجوان آج بھی وہ جانتے ہیں کہ انہوں نے کھڑے ہو کر یہ وعدہ کیا کہ ہم نکاح کریں گے انشاءاللہ بغیر لین دین کے۔ اور میں آج آپ تمام نوجوانوں سے وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ہمارے نوجوان کتاب و سنت پر عمل کر کے انشاءاللہ بغیر جوڑے گھوڑے کے نکاح کریں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ پھر آپ ایسا نہ کہیں کہ ایک نوجوان سری نواس پور میں وہ موجود تھا، اس کے بعد جب نکاح کا وقت آیا تو اس نے مجھے سوال کیا، مولانا ایک مسئلہ ہے، کہا میں نے اللہ کو گواہ بنا کر کے وعدہ کیا تھا کہ میں بیوی شوہر سسرال والوں سے کچھ نہیں لوں گا، نکاح کا وقت آیا ہے، کاروبار کے لیے قرضہ لینا چاہتا ہوں، اس میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ علماء کرام نے، اہل حدیث علماء کرام نے ایک فتویٰ دیا حالات کا جائزہ لے کر کے کہ نکاح کے فوراً بعد اگر ولیمہ کر لے دلہا تو جائز ہے، جواز کا فتویٰ دیا۔ اہل حدیثوں نے پتہ نہیں اصحاب سبت کی طرح، وہ ہفتے والوں یہودیوں کی طرح کیسے کیسے انہوں نے مسائل نکلنا شروع کیے ہیں۔ اب دلہن والوں سے دلہا والے کہتے ہیں کہ منگنی میں اچھا کھلا دیجئے، ہم نکاح میں ولیمہ کر لیں گے، ایک سلسلہ شروع ہو گیا۔ اب اس کے بعد ایسے بھی بہت سے لوگ ہیں جو جواز کے مختلف ہیلے حوالے وہ اپنے طور پہ شروع کر لیتے ہیں، کہتے ہیں ولیمہ تو ہوگا لیکن پیسہ آدھا آپ کا ہوگا دلہن والوں کا، آدھا ہمارا ہوگا۔ اس کے بعد کل جب میں آ رہا تھا تو ایک آدمی نے سوال کیا اور کہا کہ محترم مولانا، اب پیسہ ہم نے بھی دیا ہے۔ دلہن والوں نے کہا پیسہ ہم نے بھی دیا ہے اور دلہا والے اعلان کرتے ہیں کہ ولیمے میں نکاح ہو رہا ہے، کیا ان کا یہ کہنا کہاں تک درست ہے؟ میرے بھائیو، آپ اہل الحدیث ہیں، اہل الحدیث ہیں، یوں بھی اہل حدیث بدنام ہیں، یوں بھی اہل حدیث بدنام ہیں، آپ اس طرح کی حرکتیں کر کے جماعت کو اور مزید بدنام نہ کیجئے۔ جیسے میں نے نوجوانوں سے وعدہ لیا کہ انشاءاللہ نوجوان اپنے ولیمہ میں نکاح کریں گے انشاءاللہ، اور بغیر لین دین کے کریں گے انشاءاللہ، میں دیکھ رہا ہوں بس بوڑھے تو کہہ رہے ہیں لیکن نوجوان نہیں کہہ رہے ہیں، کیا لگتا ہے کہ بوڑھے دوسرا نکاح کرنا چاہتے ہیں؟ شاید ہی نکاح کرے۔ میں نوجوانوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے نوجوان، ایک زمانہ وہ بھی تھا کہ میں نوجوانوں سے، سبحان اللہ، یہ نوجوان ان کے چہروں کو دیکھتا ہوں طبیعت خوش ہو جاتی ہے، ان کے چہرے کتنے نورانی ہیں، لیکن وہ حضرات جن کی عمر 60-65-70 سال کی ہو گئی ہے، ان کی داڑھی، ان کا چہرہ انڈے سے زیادہ چکنا ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ اور یہ بھی اہل حدیث، بے نمازی بھی اہل حدیث، وہ بھی جماعت اہل حدیث کا ایک حصہ ہیں، داڑھی موڑھے بھی اہل حدیث کا ایک حصہ ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ آج سے یہاں وعدہ کر کے جائیں کہ انشاءاللہ وہ داڑھی چھوڑیں گے، انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ نوجوانوں سے، بزرگوں سے، سب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ اجتماع کا فائدہ ہونا چاہیے۔ آپ نے یہاں سب سے پہلی تقریر سنی توحید پر، توحید پہ سب سے پہلی تقریر یہاں سنائی گئی، کون سا اسٹیج ہے؟
جو توحید کے تعلق سے اتنا کھل کر کسی اجتماع کسی اسٹیج سے کہا جاتا ہو سوائے جماعت رضیس کی اسٹیج کے. سب سے پہلے ہم نے اللہ رب العالمین کا حق بندوں پر کیا ہے ہم نے اس حق کو سمجھا دیا. نوجوانوں, بہت سے نوجوانوں کا حال یہ ہے کہ نوجوان مختلف تنظیموں میں شامل ہو کر کے اللہ رب العالمین کے حق کو بھلا رہے ہیں. شیخ عبد الحسیب صاحب مدنی حفظہ اللہ, اللہ ان کے عمر میں ان کے علم میں برکت عطا فرمائے. نوجوانوں کے لیے کتنی بہترین آپ کی تقریر تھی, کیا رہنمائی, کیا رہبری تھی. میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ اس تقریر کو یاد رکھ کر کے زندگی گزاریں گے انشاءاللہ. نوجوانوں, آپ کو سب سے زیادہ جس جماعت و جمعیت سے محبت ہونی چاہیے وہ جماعت جماعت اہل حدیث ہونی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ وہ جماعت ہے جو آپ کو اللہ کے دربار میں لا کے جھکاتی ہے. یہ وہ جماعت ہے جو آپ کو اللہ کا بندہ بناتی ہے. یہ وہ جماعت ہے جو آپ کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی اور آپ کا پیروکار بناتی ہے. یہ وہ جماعت ہے جو آپ کے دل میں صحابہ اکرام کی محبت پیدا کرنا چاہتی ہے. یہ جماعت جماعت اہل الحدیث, اس جماعت کے تعلق سے کہا جاتا ہے کہ جماعت نئی ہے, حدیث نئی ہے. جواب دیجئے, حدیث نئی ہے. کب سے ہے حدیث؟ جب سے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسالت ملی. آپ کے خول و فعل کو اور آپ کی خاموشی کو حدیث کہا جاتا ہے. اس وقت سے, جب سے حدیث ہے, اس وقت سے جماعت اہل حدیث ہے. اور اس جماعت کا کام ہی یہ ہے کہ مساجد میں درس حدیث کا انتظام کرنا, احادیث کو اشاعت کرنا, احادیث کو پھیلانا, اس کے ترجمے کرنا, اس کی تشریح کرنا. یہ سب کیا ہے؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں سب کیا جاتا ہے. اصل دی آمد کلام اللہ معظم داشتن, پس حدیث مصطفیٰ برجا مسلم داشتن. اصل حدیث تو اللہ کی کتاب اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. جب اصل ملے تو نخل کیا ہے, یہاں وہم و گما کو دخل کیا ہے. اہل حدیث کا مطلب اللہ کی کتاب قرآن مجید اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر اور صحابہ کے طریقے پر چلنے والے کو اہل الحدیث کہا جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے اپنے کلام کو حدیث کہا. جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے کلام کو فإن خیر الحدیث کتاب اللہ کہا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو, افعال کو, اپنی تقریر کو حدیث کہا گیا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا احترام کرنے والی اگر کوئی جماعت ہے, ہمارے تعلق سے الزام لگایا جاتا ہے کہ ہم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں. اور یہ بھی کہا جاتا ہے, یہاں تک کہا جاتا ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے ہیں. ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ اس میں ہماری اپنی خطا ہے, ہمارا اپنا قصور ہے. ہم نے محنت نہیں کی, ہم نے کوشش نہیں کی, ہم میدانوں میں نہیں گئے. ہم نے چہار دیواری میں بیٹھ کر کے کتاب و سنت کی بات کی. میرے بھائیو, اس وقت ہندوستان بھر میں اگر کوئی نوجوان اپنے علماء سے پوچھتا ہے کہ محترم مولانا, آپ جو خطاب فرما رہے ہیں اللہ کی کتاب میں ہے؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, یا آپ کی محنت کا نتیجہ ہے؟ ورنہ ایک وقت تھا کوئی پوچھتا نہیں تھا کہ اللہ کی کتاب میں کیا ہے, جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں کیا ہے. اگر کوئی شخص یہ پوچھ لے اللہ کی کتاب میں کیا ہے, جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کیا ہے, وہ اہل الحدیث ہے. آج خواتین اسلام دعوت و تبلیغ کے میدان میں اتری ہیں, تو آئے آپ کی کوششوں کا نتیجہ ہے. مساجد میں, عیدگاہوں میں خواتین کو آنے کی جو ترغیب دلائی گئی, دنیا بھر کے تانے سن کر کے جماعت اہل حدیث نے اپنی خواتین کو مسجدوں میں آنے کی اجازت دی, اس کا نتیجہ ہے کہ آج خواتین کی جماعت تبلیغ کے لیے نکل رہی ہیں. لیکن آج تک ان کو توفیق نصیب نہیں ہوئی مساجد میں آنے کی. یہ کیا معاملہ ہے؟ میرے اسلامی بھائیوں, میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں ذمہ داران بھی ہیں. میں نے آیت پڑھی, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. اللہ رب العالمین نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا, یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو نرم دل بنایا ہے.
نرم مزاج بنایا ہے، نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پرسوز، یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ نوجوان بزرگوں کا احترام کریں۔ نوجوانوں کا بڑا عجیب معاملہ ہے، جوانی میں ہم نے یہ سب کیا ہے، آج تجربے کی بنیاد پر ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ہم کو کیا کرنا چاہیے تھا اور آج ہم اس پہ افسوس کر رہے ہیں۔ جوان نوجوان ہمارے مساجد میں داخل ہوتے ہیں، جو حضرات زندگی بھر، جن کی زندگیاں کتاب و سنت کی دعوت کے لیے حکمت سے، تبلیغ سے، محبت سے، انہوں نے اپنی جماعت کی تبلیغ کی ہے، جماعت کو پھیلایا، جماعت کی توسیع میں، جماعت کی ترقی میں انہوں نے اپنے علم، اپنے تجربے کی بنیاد پر جماعت کو بڑھایا، آگے چڑھایا۔ نوجوان جذبات میں آ کر کے کچھ ایسے فیصلے کر دیتے ہیں جس سے جماعت کی ترقی میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے۔ ابھی حال میں چند احباب نے مجھ سے سوال کیا، مجھ سے پوچھا کہ ہمارے ہاں چند نوجوان ہیں، یہ وہ نوجوان ہیں جن کے تعلق سے ہم کہنا چاہتے ہیں کہ جیسے ہمارے شیخ عبدالحسیب صاحب نے کہا، ان کا خیال یہ ہے کہ ہندوستان میں کوئی عالم ہے ہی نہیں، وہ کسی کو عالم سمجھتے ہی نہیں کہ ہندوستان میں کوئی عالم ہی نہیں ہے، مختلف قسم کے غلط افکار، نظریات یہاں پنپ رہے ہیں۔ میں علماء کرام سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ علماء کرام کی محنتیں اس ملک میں اگرچہ کہ بہت زیادہ ہیں، اس کرناٹک میں ائمہ مساجد کی، علماء کرام کی قربانیاں کی اثر بہت زیادہ ہیں۔ میں مزید ہمارے علماء کرام سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اپنا وقت جماعت کے لیے، دعوت و تبلیغ کے لیے، کتاب و سنت کی اشاعت کے لیے، درس قرآن، درس حدیث کے لیے، ما اسالکم علیہ اجرا ان اجری الا علی اللہ، میں اپنے اس کام پر تم سے اجر نہیں مانگتا ہوں، میری اجرت، میرا اجر تو اللہ رب العالمین سے ہے، اس بنیاد پہ وہ کام کریں۔ ساتھ ہی ساتھ ہماری جماعت کے سلسلے میں ذمہ داران سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ آج مساجد میں ائمہ کیوں نہیں مل پا رہے ہیں، خطیب کیوں نہیں مل پا رہے ہیں، کیا اسباب ہیں، اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ علماء کرام کا احترام کریں، ائمہ مساجد کو ان کا جائز حق دیں، اساتذہ، تاجر حضرات، مخیر حضرات۔ آج بھی الحمدللہ جماعت اہل حدیث کرناٹکا دن بدن پھیلتی جا رہی ہے، آپ کی معلومات کے لیے معلوم ہونا چاہیے، آپ کی معلومات بتانا چاہتا ہوں، ادھر آپ بیلگام سے لے کر بنگلور تک، اور پھر ادھر آپ رائچور، حیدرآباد سے لے کر کے آپ منگلور تک، اور پھر بیلگام سے لے کر بنگلور تک، جدھر بھی دیکھیے آئے دن الحمدللہ جماعتیں مختلف مقامات پر، نئی نئی جماعتوں کا قیام ہو رہا ہے، جگلور میں، ماسور میں، دونگیرے میں، ہبلی میں، اور مختلف مقامات پر الحمدللہ جماعتیں قائم ہو رہی ہیں۔ میں جماعت کے اہل خیر حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ جہاں کہیں نئی جماعتوں کا قیام ہوا ہے، آپ کو چاہیے کہ آپ دل کھول کر اس جماعت کا تعاون کریں۔ اور میں ذمہ داران سے جو مقامی ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ اپنے تعلقات ضلعی جمعیت سے رکھیں، ضلعی جمعیت کے ذمہ داران سے میں گزارش کروں گا کہ اپنے تعلقات ریاست سے رکھیں، تاکہ ایک دوسرے کے تعاون سے یہ تبلیغ جماعت کا، دعوتی تبلیغی کام آگے بڑھ سکے۔ کہنے کے لیے میرے پاس تو بہت سی باتیں تھیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ ہمارا پروگرام وقت پہ ختم ہو جائے۔ اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم کو اور آپ کو کتاب و سنت کا داعی بنائے، مفکر اسلام بنائے، اور ہم نے صبح سے جو کچھ کے سنا ہے، اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ صلی اللہ علی النبی، وآخر دعوانا الحمدللہ۔